بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین. آج رات اور کل ہفتہ کے روز ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا اور 26 اگست سے 27, 28, 29 اگست کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں جاری رہنے والی موسلادھار سے طوفانی بارشوں کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں. موسم کے اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں. تازہ ترین رپورٹ کے مطابق آنے والے 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہنے اور وسطی میدانی علاقے شدید حبس کی لپیٹ میں رہنے کا امکان، جبکہ بارشوں کا شدید ترین سلسلہ صرف 48 گھنٹوں کی دوری پر. خلیج بنگال سے آنے والے شدید ہوا کے کم دباؤ کی وجہ سے 26 سے 29 اگست کے دوران پاکستان بھر میں زبردست بارشوں کا امکان. اس دوران سب سے زیادہ بارشیں صبح سندھ میں ہوں گی، جہاں سیلابی بارشوں کا امکان ہے. تفصیلات کے مطابق بارش کی مقدار 500-600 ملی میٹر تک بھی جا سکتی ہے، جس کی وجہ سے نشیبی علاقے زیر آب آنے جانی اور مالی نقصان کا وسیع پیمانے پر امکان موجود ہے. تاہم کراچی سمیت صبح سندھ کے تمام علاقوں میں زبردست بارشیں 26 تا 29 اگست کے دوران متوقع ہیں. اس دوران لاہور سمیت پنجاب کے بھی بیشتر علاقوں میں بارشوں کا امکان. بارشوں کی مقدار 50 سے 100 اور بعض علاقوں میں 200 ملی میٹر تک ہو سکتی ہے. کراچی سمیت سندھ، پشاور سمیت صوبہ خیبر پختونخوا، کوئٹہ سمیت بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں وقفے سے 26 سے 29 اگست کے دوران بارشیں جاری رہیں گی. آنے والے 24 سے 36 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہنے، وسطی اور جنوبی پنجاب اور زیریں سندھ کے اکا دکا علاقوں میں بارش کے امکانات موجود. اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کمنٹ کریں. اللہ حافظ.